بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعرات 5 اگست شام رات اور کل صبح جمعہ کے روز 6 اگست کے موسم کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی اہم اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن کے دوران زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، لیکن بارشوں کے سلسلے ابھی ختم نہیں ہوئے۔ آج شام رات اور جمعہ 6 اگست صبح تک مغربی ہواؤں اور مونسون ہواؤں کے ملنے کے باعث بارشیں برسانے والا سسٹم دوبارہ سے ایکٹیو ہوگا، جس کے باعث کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور شدید آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار طوفانی بارش کا امکان ہے۔ کشمیر، گلگت بلتستان، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوار سمیت پنجاب کے زیادہ تر بالائی و وسطی اور کچھ جنوبی علاقوں، لاہور، جھنگ، بھکر، میاں والی، فیصل آباد، اٹک، جہلم، چکوال، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالا، گجرات، خوشاب، سرگودا ڈویژنز، جوہر آباد، جھنگ، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، نورپور تھل، قصور، شیخوپورہ، منڈی بہاؤدین، حافظ آباد، ساہیوال، بہاول نگر، پاک پتن، اوکاڑا، رینالہ خورد، ننکانہ صاحب، لیا، مظفر گڑھ، ملتان، خانیوال سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور شدید آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران میاں والی، بھکر، لاہور، نورپور تھل، فیصل آباد سمیت بعض علاقوں میں شدید اور موسلادھار بارش کا امکان بھی ہے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے علاقوں ایبٹ آباد، مانسہرہ، ہری پور، کوہستان، سوات، دیر، مالاکنڈ، مردان، ثوابی، چارسدہ، کرم، کوہاٹ، بنو، وزیرستان، لکی مروت اور ڈیرہ اسماعیل خان سمیت مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ تاہم جنوبی پنجاب کے زیادہ تر اضلاع، سندھ اور بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں آئندہ ایک ہفتے تک موسم گرم اور مرطوب رہے گا، خاطر خواہ بارش کے امکانات نہیں ہیں۔ تاہم بلوچستان کے شمال مشرقی علاقوں یوب، بارکھان میں گرج چمک کے ساتھ تیز بارش، جبکہ کراچی سمیت ساحلی اور جنوبی علاقوں مدین، ٹھٹھہ، تھرپارکر، نگر پارکر اور ملکہ علاقوں میں بادل چھائے رہنے اور ہلکی بارش، بوندا باندی کا امکان ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش لاہور میں 27 ملی میٹر، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت دادو، دالبندین اور نوکنڈی میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔